बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम साथियों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, जब हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हु के घर को हासिरीन ने और बागियों ने चारों जानिब से घेर लिया था और इनके सामने कुछ मुतालबात रखे थे। अगर उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हा बागियों के इन मुतालबात को मान लेते हैं तो वो बागी आपके घर के मुआवजे को खत्म कर देंगे। मोहतरम साथियों, इन मुतालबात में एक सबसे अहम मुतालबा ये था कि उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हा ने रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के बरखिलाफ अपनी खिलाफत में कई तब्दीलियां की हैं जो कि इस्लामी शरई असूलों के खिलाफ हैं। ऐसा मानना इन बागियों का था कि क्योंकि उन्होंने मुसलमानों के दरमियान फूट डालने के लिए उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा के कुछ इक़्तिमाद को सुन्नत के खिलाफ साबित करके मुसलमानों के कसीर तादाद को उस्मान गनी रजी अल्लाह अन्हा से और इनकी खिलाफत से वजन कर दिया था, जिनमें मिसाल के तौर पर एक सबसे अहम और चिदा मौजू कुरान मजीद के पुराने नुस्खों को जलाने का था, जबकि इनके पीछे उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा की हिकमत कुरान मजीद के दीन इस्लाम की तौहीन नहीं थी, बल्कि उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा ने कुरान मजीद के पुराने नुस्खों को सिर्फ इसलिए जलवाया था ताकि तमाम मुसलमान कुरान मजीद के एक ही नुस्खे को अपने सामने रखते हुए इसकी तलावत करें और इसके असूल व ज़ब्त को अपनी जिंदगी में लागू करें। क्योंकि अगर कुरान मजीद के पुराने नुस्खों को सही न किया जाता तो मुनाफिकीन कल को इन्हीं कुरान मजीद के पुराने नुस्खों में रद्द-बदल करके मुसलमान को बहका सकते थे। चुनांचा मुनाफिकीन और बागियों का एक सबसे बड़ा साजिशी ग्रुप कुरान मजीद के नुस्खों को जलाने की वजह से हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा के खिलाफ मुतरे मुसलमान को गुमराह कर रहा था, और दूसरा गिरोह वो था जो उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा के दामाद मरवान बिन हुक्म को हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा का सबसे मुतनाज़ा वजीर करार देकर इसको बागियों के हवाले करने का मुतालबा कर रहा था। लेकिन उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा ने बागियों को दो टोक जवाब देते हुए इरशाद फरमाया था कि मुझे मुसलमान की एक जमात ने अपना खलीफा मुंतखब किया है, चुनांचा मैं नाजायज मुतालबात को पूरा करते हुए खिलाफत दस्तबरदार नहीं हो सकता। अगरचा मैं इनके दबाव में आकर खिलाफत से दस्तबरदार हो जाऊंगा तो कल ये फिर अपनी मर्जी के किसी खलीफा को नामजद करने के लिए हर दूसरे खलीफा को मनसब से हटाने का मुतालबा करेंगे, और मरवान बिन हुक्म को भी हजरत उस्मान ने बागियों के हवाले करने से इनकार कर दिया था। मोहतरम साथियों, इस मौके पर हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा को बहुत से साहबे कराम ने भी इस बात का मशवरा दिया कि आप बागियों के सामने हथियार डाल दें और अपनी जिंदगी को बचा लें और किसी और शहर का रास्ता अख्तियार कर लें, या फिर हमें इजाजत दें, हम इन्हें मुट्ठी भर बागियों का अभी खात्मा किए देते हैं। लेकिन हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इरशाद फरमाया कि मैं नहीं चाहता कि मेरी जात की वजह से शहर मदीना, शहर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मदीने मनवा में खून का बाजार गर्म हो और मेरी जात की वजह से किसी मुसलमान का खून बहे। यही वजह थी कि उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा ने मुसलमानों को और साहबे कराम को इन बागियों के खिलाफ कोई भी कार्रवाई करने से मना फरमा दिया था, और आपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर मुकद्दस को छोड़ना भी दोबारा ना किया था। इसीलिए इन मुहासिरीन ने जब अपने मुतालबात पूरे होते हुए ना देखिए तो हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा को नाहक शहीद कर दिया था। मुख्तलिफ रवायत में बयान किया जाता है कि उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अपनी शहादत से कबल जब मुहासिरीन का मुहासरा सख्त से सख्त होता जा रहा था और हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह ताला अन्हा के घर में पानी ग़िज़ाई किल्लत भी पैदा होने लगी थी, तो आपने मुख्तलिफ साहबे कराम को और ख़ास तौर पर हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हा की जानिब अपना मकसद रवाना किया था कि आप किसी तरह से इन मुहासिरीन को यहाँ से मुंतशिर करवाएं ताकि इस्लामी निज़ाम फलने फूलने का मौका मिल सके।
لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس جب حضرت عثمان غنی کا وہ قاصد پیغام لے کر پہنچا تو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس قاصد کو جواب دیا کہ مدینہ منورہ کے حالات تمہارے سامنے ہیں۔ باغیوں اور بلائیوں نے مدینہ منورہ پر قبضہ جما لیا ہے اور انہوں نے مجھے نظر بند کر رکھا ہے۔ میرے گھر سے باہر قدم رکھنے پر بھی پابندی عائد کر دی ہے اور مجھے دھمکی دے گئی ہے کہ اگر میں نے گھر سے باہر قدم رکھا یا عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی مدد کرنے کے بارے میں کوئی اقدامات کیے تو وہ مجھے بھی جان سے مار دیں گے۔ تو میں ایسے پرفتن دور میں پورے آزمائشی حالات میں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مدد کیسے کر سکتا ہوں؟ ہاں، جہاں تک ہو سکتا ہے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عثمان غنی کی حفاظت کرنے کی کوشش کی اور آپ نے نوجوان مجاہدین کا ایک گروہ اپنے بیٹے امام حسین مشتبہ علیہ السلام کی قیادت میں عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر کے دروازے پر ان کی حفاظت کے لیے معمور فرما دیا تھا۔ لیکن جب باغیوں میں دھاوا بولا تو امام حسین علیہ السلام اور ان کے کچھ ساتھی ان باغیوں کا مقابلہ کرتے ہوئے شدید زخمی بھی ہو گئے تھے۔ کچھ روایت کے مطابق عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے امیر شام معاویہ ابن ابی سفیان کے نام بھی ایک خط لکھ کر روانہ کیا تھا جس میں انہوں نے محاصرین کی شر سے خود کو بچانے کی درخواست کی تھی۔ محترم ساتھیوں، اس موقع پر معاویہ ابن ابی سفیان نے اپنے کچھ لشکر عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ کی حفاظت کے لیے مدینہ منورہ روانہ کیے تھے، لیکن وہ لشکر بھی مدینہ منورہ سے کچھ منزلیں دور رہی تھی کہ انہیں عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی مسلمانہ شہادت کی خبر مل گئی تھی۔ یہاں پر کچھ شیعہ ماخذ یہ لکھتے ہیں کہ معاویہ ابن ابی سفیان نے عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی شہادت کی سیاسی طور پر استعمال کرتے ہوئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا بدلہ لینے کا اصرار کیا اور نئے خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو یہ کہہ کر رد کر دیا کہ اگر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ قاتلین عثمان کا بدلہ لیں گے، ان کو گرفتار کریں گے تو ان کی خلافت کو قبول کر لیا جائے گا، ورنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو ہم رد کرتے ہیں۔ جبکہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے اس کے جواب میں ارشاد فرمایا کہ میری خلافت کو قائم ہوئے ابھی چند روز گزرے ہیں اور مدینہ منورہ پر باغیوں کا تسلط ابھی بھی قائم ہے اور میں قاتلین عثمان کو اسی وقت گرفتار کر سکتا ہوں جب تمام مسلمان یکجا ہو کر میری خلافت کو مضبوط کریں اور میری شانہ بشانہ کھڑے ہوں، پھر میں ان کے ساتھ مل کر قاتلین عثمان کو سزائے دے سکتا ہوں۔ کیا تاریخ گواہ ہے کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو معاویہ ابن ابی سفیان نے بھی نہیں بلکہ مدینہ منورہ میں بھی بہت سے صحابہ کرام ایسے تھے جنہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو قبول کرنے سے انکار کر دیا تھا، اور ان میں حضرت طلحہ اور حضرت زبیر بن عوام بھی شامل تھے۔ یہ دونوں صحابی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی خلافت کی بیعت کر چکے تھے، لیکن باطنی طور پر حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو نہیں مانتے تھے۔ اس لیے انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے حضرت عثمان کے قاتلین کو گرفتار کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ حضرت علی نے ان کو بھی وہی جواب دیا جو آپ نے باقی مسلمانوں کو دیا تھا۔ جب مدینہ منورہ کی حالات بہتر ہو سکے تو یہ امامت المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس حاضر ہوئے۔ پھر ان کو حضرت علی کے خلاف جنگ پر ابھارا کہ یا تو حضرت علی خلافت کے منصب کو چھوڑ دیں یا امن و امان قائم کریں، مجرمین حضرت عثمان کو گرفتار کریں یا پھر ہمارے ساتھ جنگ کے لیے تیار ہو جائیں۔ اس جنگ کو جنگ جمل کا نام دیا جاتا ہے، جس میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ فتح یاب ہوئے تھے، اور اسی جنگ میں حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالی عنہ بھی حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے مقابلے میں میدان جنگ میں اترے۔ لیکن جب حضرت علی نے ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی
وہ حدیث یاد کروائی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ زبیر ایک دن علی کے مقابلے میں جنگ کے میدان میں اترے گا، جبکہ علی اس وقت حق پر ہوگا۔ یہ حدیث سن کر حضرت زبیر بن عوام جنگ سے دستبردار ہو گئے۔ شیعہ ماخذ کے مطابق معاویہ ابن ابی سفیان کو جب حضرت عثمان غنی کی طرف سے ان کی حفاظت کے لیے مدد کا پیغام ملا تو انہوں نے جان بوجھ کر اپنی امدادی لشکر کو مدینہ منورہ تاخیر سے روانہ کیا، کیونکہ معاویہ ابن ابی سفیان بھی یہی چاہتے تھے کہ عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا جائے اور ان کی موت کو سیاسی طور پر استعمال کرتے ہوئے وہ حضرت رضی اللہ تعالی عنہ کی خلافت کو پنپنے ہی نہ دیے اور ان کی خلافت کو کمزور سے کمزور کر دیے اور خود پوری اسلامی مملکت کے بلا شرکت غیر ہے امیر المومنین بن سکے، جس میں وہ کامیاب بھی رہے اور بعد کے حالات کے مطابق جب حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو شہید کر دیا گیا اور ان کے صاحبزادے حسن مشتبہ کو مسلمانوں نے اپنا خلیفہ چن لیا، تو امام حسن علیہ السلام نے معاویہ ابن ابی سفیان سے مصالحت اختیار کر لی، کیونکہ وہ چاہتے تھے کہ مسلمان جیسے جنگ جمل اور جنگ صفین میں ایک دوسرے کے پیاسی تلواروں کی نظر ہوتے رہے اور اب مسلمانوں کے درمیان خون ریزی ختم ہو جائے۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ارشاد فرمایا تھا کہ میرا بیٹا حسن مسلمان کے دو متحارب گروہوں کے درمیان صلح کروانے کا باعث بنے گا۔